अस्सलाम वालेकुम। कल खुशरी के साथ मंगलब यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, पाकिस्तान में 26वीं तरमीम मंजूर हो चली है। पाकिस्तान की मुक़्तदरा जो जमातें हैं उन्होंने मंजूरी दे दी है। इसमें पीपल्स पार्टी, JUI, मुस्लिम लीग नून और तमाम आज़ाद और MQM और तमाम बलूचिस्तान की जमातों ने बाहिमी मशावरत से मुतफ़क़ा तौर पे 26वीं तरमीम मंजूर कर ली। PTI से भी मुसलसल मशावरत रही और PTI वालों ने इस सिलसिले में भरपूर ताउन किया। मौलाना फजलुर रहमान इसमें सर अव्वल के रहनुमा साबित हुए और अपना सियासी किरदार पाकिस्तान के वसी तर मफाद में अदा करने में वो भरपूर कामयाब भी रहे और उन्होंने हर मुमकिन कोशिश PTI के जो लार्जर पार्टी है इस वक्त ईवान में और जो पाकिस्तान के अंदर मकबूल जमात है उसको मनाने की कोशिश की, मगर PTI वालों ने कुछ मशावरत तो और कुछ की उनसे और कुछ मशवरे भी दिए, मगर अपना हिमायत से गुरेज़ां रहे। और ये एक सियासी शऊर की भी बात थी और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर उनकी क़यादत जेल के अंदर है, तो उनसे यही तवक्को की जा सकती थी, क्योंकि PTI इस वक्त मातूब है और इसके बड़े हुकूमत पर एतराज़ात हैं और वो फारम 47 की पैदावार हुकूमत को कहती है। अगर वो फारम 47 वालों के पेश करदा 26वीं तरमीम से मंजूरी दे देती तो फिर ये उनकी निगाह में उनके मौक़िफ़ से एक पीछे हटने की बात थी, जो कि किसी तरीके से PTI तैयार नहीं है। और दूसरे PTI के मरकज़ी कायद उनके चेयरमैन जेल में हैं, ये भी एक वजह है। और दूसरे मसले मसाइल ये हैं कि PTI ने अपने पाकिस्तान के अंदर बहुत इल्ज़ामात लगाए हैं कि उनके लोगों को उठाया जा रहा है, काटा जा रहा है। हालांकि ये कोई बात पाकिस्तान के लिए नई नहीं है, पाकिस्तान में तवातुर के साथ माजी में भी इसी तरह होता रहा और PTI ने भी अपनी अक्सरियत साबित करने के किसी ज़माने में ऐसा ही किया या करवाया गया उनकी तरफ से। तो ये सिलसिला एक चलता रहता है पाकिस्तान में और ये सिलसिला कम होने का नाम नहीं रहता। बहरहाल जमहूरी अमर जारी और सारी रहेगा, तो ये सब सिलसिले भी ख़त्म हो जाएंगे। अब ये 26वीं तरमीम में हुआ क्या? 26वीं तरमीम में हुआ ये कि पार्लियामेंट के जो MNAs हैं, जो पार्लियामेंट के अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो मजबूत हुए हैं और उनका एक पावर आई है कि किसी वज़ीर आज़म को हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट नाअहल करार दे के जेल भेज देता या इक़्तिदार से महरूम कर देता था, जैसे यूसुफ रज़ा गिलानी, नवाज शरीफ और भी। तो इस तरीके से ऐसा वो कहते हैं कि हम अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं। और इसी तरीके से जैसे सूरी साहब ने फैसला दिया था PTI का, तो उस वक्त ने उनके फैसले को कलअदम करार दे दिया था। तो ये इस तरीके से पार्लियामेंट की सुपरमेसी होनी चाहिए और पाकिस्तान में पार्लियामेंट को भी मजबूत होना चाहिए। पाकिस्तान में तमाम नुमाइंदे जो मुंतखब करके अवाम ऐवान में भेजते हैं उनको ज़्यादा मजबूत होना चाहिए कि जाए कि वो तनख्वाहवार जो मुलाजिम लाजमी पाकिस्तान का कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट है वो हुकूमत पाकिस्तान से तनख्वाह लेता है और हुकूमत पाकिस्तान जिनकी है वो पार्लियामेंट में मुंतखब नुमाइंदे वज़ीर आज़म बनता है और सदर पाकिस्तान को मुंतखब करते हैं। तो ये इनको तनख्वाहवार मुलाजिम होते हैं तो उनका मौक़िफ़ ये है कि जजेस जो हैं वो जैसे कि बिलावल भुट्टो ने तकरीर की कि यानी कि 16 लाख और भारी रकम लेके आते हैं जाते हैं, तो इसी तरीके से उनके यानी कि मराद ज़्यादा हैं और हमारी मराद कम है। हम अपनी पावर ये दिखाना चाहते हैं कि हमारा भी इक़्तिदार में इतनी ताकत हमारी हो कि हम किसी को हटा सकते हैं, लगा सकते हों, ये ना हो कि एक रबर स्टैम्प पार्लियामेंट बन जाए। तो उन्होंने कहा हमने पार्लियामेंट की बका के लिए वोट की ताकत को मजबूत करने के लिए पार्लियामेंट में ये 26वीं तरमीम लाए हैं और ये 26वीं तरमीम जो है इससे पार्लियामेंट के MNAs मजबूत होंगे
اور آنے والے دنوں میں اس میں کون اقتدار میں آتا ہے. کل کو پی ٹی آئی آئے گی تو اس کے اقتدار میں آنے کے بعد اس کے ایمنیج بھی ایسے ہی مضبوط ہوں گے. یہ پارلیمنٹ کی سپرمیسی ہے. اور جو کمیٹی بنی ہے 12 رکنی یا 16 رکنی جو بھی, اس میں پاکستان بار کا نمائندہ ہوگا جو ایک منتخب نمائندہ ہے, پاکستان بار ایسوسی ایشن کا نمائندہ ہوگا, جج ہوں گے اس میں, اور اس کے علاوہ ایم این ایز ہوں گے, اس میں سینیٹر ہوں گے. یہی نہیں, وہ سینیٹروں کا تعلق اقتدار سے ہوگا نہیں, حزب اقتدار سے نہیں, حزب اختلاف سے بھی ہوگا. اس لیے پی ٹی آئی نے 26ویں ترمیم میں تعاون نہیں کیا, مگر بہرحال انہوں نے اس کی منظوری میں اپنا ایک کردار ضرور ادا کیا. اور اس کے علاوہ آج جو کمیٹی بنی ہے جو چیف جسٹس کو نامزد کرے گی, اس میں اپنے انہوں نے نمائندے بھی دے دیے. یہ ان کی طرف سے ایک منظوری کا سگنل ہے. یعنی کہ جس طرح آپ 26ویں ترمیم کو مانتے نہیں اور اس کی ایک جو کمیٹی بنی ہے جوڈیشل, تو اس کمیٹی میں آپ نے اپنے دونوں نمائندے بیرسٹر گوہر اور صاحبزادہ فضل کریم, اور یہ نمائندے ان کی طرف سے آئے ہیں. پیپلز پارٹی کی طرف سے فاروق نائک, اسی طریقے سے نون لیگ کی طرف سے بھی ان کے نمائندے آئے اور دوسری جماعتوں کی طرف سے. تو یہ ایک پاکستان میں ایک یہ ایسا فیصلہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں جمہوری عمل کو جاری ساری رہے گا, اور پاکستان وزیر اعظم مضبوط ہوگا, اور پاکستان کے اندر کوئی سپریم کورٹ یا کسی وزیر اعظم کو کسی بھی بہانے سے, دیکھیے سپریم کورٹ پہ الزامات لگتے رہے, ان کے ججز پہ الزامات پاکستان میں لگتے رہے, اپوزیشن کہتی ہے کہ یہ جج ہمارا مخالفت میں فیصلے دیتا ہے, حزب اقتدار والے کہتے ہیں یہ ہمارے مخالفت میں دیتا ہے. تو اس کو بیلنس کرنے کے لیے یہ کمیٹی بنی ہے جس میں حزب اختلاف کے بھی نمائندے ہیں, حزب اقتدار کے بھی نمائندے ہیں, اور بار ایسوسی ایشن کے نمائندے بھی ہیں. تو یہ ایک بہت اچھا میں سمجھتا ہوں خوشائن 26ویں ترمیم ہے. اس میں بہت ہی ترامیم ہیں جس میں یعنی کہ ایم کیو کی بھی جو معروضات رکھی گئی ہیں, باپ پارٹی بلوچستان کی ان کی بھی معروضات رکھی ہیں. 26ویں ترمیم کو شکوار طریقے سے منظور کیا گیا. ساری رات اس پہ پارلیمنٹ میں منتخب نمائندے بیٹھے رہے, قومی اسمبلی میں بیٹھے رہے, اور شکوار اس کو منظوری دی گئی 26ویں ترمیم کی. تو یہ میں سمجھتا ہوں ایک بڑا خوشائن فیصلہ ہے, اور پاکستان کی جمہوری عمل میں ایک سنگ میل ثابت ہوگا, اور پاکستان کی اقتدار کو, ایوان کو, پارلیمنٹ کو مضبوط کرنے کے لیے, یا اس پہ کوئی الزام لگا کر یا کوئی بھی مخالف اس پہ آ کے اس کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کرتا ہے اور وزیر اعظم کو ہٹا دیا جاتا ہے, تو یہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا. اور منتخب پارلیمنٹ عدم اعتماد کے ذریعے وزیر اعظم کو لائے گی, اور اعتماد کے ذریعے لائے گی, عدم اعتماد کے ذریعے بھیج سکتی, جو ایک جمہوری عمل کا حصہ ہوتا ہے, جو ایک جمہوری طریقہ کار ہے. اور اس کمیٹی کے اندر جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو نامزد کرے گی, اس میں 3 چیف جسٹس ہوں گے, 3 جسٹس ہوں گے, جس میں تینوں میں سے نامینیٹ کیا جائے گا ان کی کارکردگی دیکھ کے, ان کی 15 سال کی پوری پروگرس دیکھ کے, اور اس میں تمام جو اراکین ہیں جس میں حزب اختلاف کے بھی ہوں گے, یعنی کہ موجودہ حزب اختلاف پی ٹی آئی ہوگی, اس لیے بار ایسوسیشن کا نمائندے تمام مل کے متفقہ فیصلہ کریں گے. اور آنے والے دنوں میں پاکستان میں کوئی ان تمام افراد کی جانب سے جو ہم پاکستان کے پارلیمنٹ سے بھی تعلق ہے, سینیٹ سے بھی تعلق, بار ایسوسیشن سے, حزب اختلاف کی بڑی لارجر پارٹی پی ٹی آئی سے بھی تعلق ہوگا, اور دوسری جماعتوں کے نمائندے ایک پاکستان میں چیف جسٹس منتخب کر لیں گے, جو عوام کا نمائندہ ہوگا. سمجھ لیں عوام کے نمائندوں کی طرف سے منتخب کردہ ہوگا. یہ نہیں ہوگا کہ ایک سینئر جج کو نے اپنے ساتھی جج کو سینئر بنا دیا, وہ چیف جسٹس بن گیا, تو نیچے سے آ رہا ہے اور وہ بنتا جا رہا ہے. یہ پروسیجر میں جو تبدیلی کی ہے, یہ پاکستان کے آئین کو مضبوط کرنے کے, پاکستان کے ووٹ کو عزت دینے, اور پاکستان میں پارلیمنٹ کو عزت دینے کے مترادف ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.